السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ناظرين، آئی پلس ٹی وی کے ہمارے پروگرامز میں اب تک کے جو آپ نے جن، جادو، نظر بد اور شیطان کے مس سے ہونے والے بیماریوں کے علاج کے تعلق سے سنے ہیں، کتاب و سنت کی دلائل کے مطابق ہم نے اب تک کے ایپیسوڈ میں جو کچھ بھی بتائے ہیں، آج بھی کچھ بتائیں گے انشاءاللہ. سوال جواب کی بھی نشستیں ہوئی ہیں، ناظرین کی طرف سے سوالات آئے ہیں اور ہم نے جواب دیے. کچھ اور سوالات ہیں، وہ بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے سنا دیتے ہیں اور اس کا جواب جو ہے کتاب و سنت سے وہ بھی بتا دیتے ہیں. ناظرین، علاج جو ہے رقیہ شرعیہ کے ذریعے سے کرنا بہت آسان ہے، کوئی مشکل کام نہیں ہے. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم تقوی والے نہیں ہیں، ہمارے پڑھنے میں اور ایک راقی کے پڑھنے میں بہت فرق ہوتا ہے، رقیہ شرعیہ کرنے والے جو معالجین ہیں ان کے زبان میں تاثیر ہوتی ہے، ان کے دم کرنے میں تاثیر ہوتی ہے. یہ باتیں غلط ہیں. قسم اللہ کی، شفا اللہ دیتے ہیں اور اللہ ہی دیں گے شفا ہر مریض کو، کوئی علاج کرنے والا کسی کو شفا نہیں دے سکتا. علاج کرنے والے کے زبان میں کوئی تاثیر نہیں رہتی اس کے پڑھ کے دم کرنے میں، اللہ کے حکم سے شفا ملنے والی ہے انشاءاللہ. کچھ لوگ ایسا اپنا یقین کر لیے ہیں کہ فلاں پڑھ کر دم کر دیں گے، ان کے پاس جا کر پانی پر دم کرا کے لا لیں گے اور وہ پانی استعمال کریں گے، فائدہ ہوگا. اور کچھ لوگ ہیں جو پانی بیچ رہے بھی ہیں، پڑھ کر دے رہے ہیں قرآن آیتیں ان پانی پر. غلطی میں ہیں وہ لوگ بھی جو ایسا عقیدہ لوگوں کو دے رہے ہیں کہ نہیں، ہمارا پڑا ہوا پانی تم خرید کر لے جاؤ اور اس کو استعمال کرو، یا ہمارے پاس آ کر پڑھا کر لے جاؤ پانی، تیل، شہد، کلونجی کے بیج جو استعمال ہوتے ہیں، یہ روحانی امراض کے بیماریوں میں جو شفا حاصل کرنے کے لیے جو چیزیں استعمال ہوتے ہیں. تو یہ سب چیزیں جو ہے لوگ غلطی کر رہے ہیں کسی پر عقیدہ رکھ کر. اللہ کے قرآن پر عقیدہ رکھیں کہ قرآن میں شفا ہے، کلونجی کے بیج میں شفا ہے رب چاہے تو، زمزم کے پانی میں شفا ہے رب چاہے تو شفا ملے گی، عجوہ کھجور میں شفا ہے رب چاہے تو شفا ملے گی، قرآن سننے سے، قرآن پڑھنے سے شفا ملے گی رب چاہے تو، ایسا یقین ہونا چاہیے. ہم قرآن پڑھ کر دم کریں گے انشاءاللہ، اللہ چاہے تو ہم کو جو ہے شفا مل جائے گی. ایسا عقیدہ رکھنا ہے اور خود پڑھنا چاہیے، کسی پر ٹیک لگائے نہیں بیٹھنا چاہیے کہ فلاں پڑھ کے دیں گے تو ہی مسئلہ حل ہوگا، ایسا غلط ہے. سوال لے لیتے ہیں. سوال ہے کہ قرآن سن رہے ہیں بہت زیادہ، پیشنٹ کو قرآن جتنا زیادہ سنایا جا رہا ہے اتنی زیادہ تکلیف پیشنٹ کی بڑھ رہی ہے، اور جن شیطان ظاہر ہو کر یہ کہہ رہا ہے کہ تم کتنا بھی پڑھ لو، کتنا بھی سنا لو قرآن، میں نہیں نکل کے جانے والا ہوں، مجھے کچھ نہیں ہو رہا ہے. یہ سوال کا جواب یہ ہے، گمراہ کرنا چاہتا ہے وہ جن شیطان جس پیشنٹ پر مسلط ہے. قسم اللہ کی، یہ قرآن اللہ کا کلام ہے، اللہ کی مخلوق نہیں ہے. قرآن اللہ کا کلام ہے، اللہ کی مخلوق نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے اس قرآن میں، قرآن کے بارے میں کہہ دیا کہ یہ قرآن ایمان والوں کے لیے شفا و رحمت ہے، ظالموں کے لیے خسارہ ہے، نقصان ہے. ولا یزید الظالمین الا خسارہ، اللہ نے سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 82 میں کہا ہے. لہذا
سمجھ لینا چاہیے کہ زیادہ نقصان ہوتا ہے ظالم جن شیطان کو قرآن سے کسی پر اگر وہ مسلط ہے تو. قرآن جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنی زیادہ تکلیف وہ جن شیطان کو ہوگی, اور وہ جن شیطان کے وجہ سے وہ پیشنٹ بھی تکلیف میں ہے. سمجھ لیجئے پیشنٹ کے جسم میں جن شیطان ہے, پیشنٹ محسوس کر رہا ہے جن کا جسم میں دوڑنا, اور جو تکلیف اس جن کو ہو رہی ہے تو پیشنٹ کو بھی ہوگی. تو یہ سمجھتے ہیں گھر والے کہ بہت زیادہ تکلیف ہو جا رہی ہے قرآن سنانے سے, یہ رقیہ سنانے سے, قرآن پڑھنے سے بہت زیادہ تکلیف ہو رہی, اور جن ظاہر ہو کر بھی بول رہا ہے کہ مجھے کچھ نہیں ہو رہا ہے اور میں نے نکل کے جاؤں گا. گمراہ کرنا چاہتا ہے اور گمراہ نہیں ہونا چاہیے. اس کو یہ کہنا چاہیے کہ تو جھوٹ بول رہا ہے اے جن شیطان, تو جھوٹ بول رہا ہے اللہ کے قرآن سے, بے شک تجھے زیادہ تکلیف پہنچ رہی ہے, ہمارا ایمان ہے سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 82 کے مطابق. یہ کہنا ہے گھر والوں کو, پیشنٹ کے کہنا ہے اس جن سے مخاطب ہو کر, اور اسے پھر یہ بھی کہنا ہے کہ اللہ سے ڈر, نکل کے جا, اللہ سے ڈر, اللہ کی جہنم سے ڈر, نکل کے چلے جا. تو یہ ظلم جو کر رہا ہے, اس ظلم کے سبب تجھے تیری موت کے بعد جہنم ملے گی اللہ کے پاس, کیونکہ تم جنات اور ہم انسانوں کے لیے اللہ نے جہنم اور جنت بنایا ہے. یہ کہنا ہے, تلقین جتنا ہو سکے کرنا ہے اس جن کو, تنبیہ کرنا ہے جتنا ہو سکے. یہ عقیدہ نہیں رکھنا چاہیے کہ پہلے تکلیف کم تھی لیکن اب یہ رقیہ شرعیہ سے علاج شروع کرنے کے بعد تکلیف بڑھ گئی ہے, بہت زیادہ تکلیف بڑھ رہی ہے, ایسا عقیدہ نہیں رکھنا چاہیے. قرآن پر ہمارا ایمان مضبوط ہونا چاہیے کہ جی ہاں شفا ضرور ملے گی. کل تکلیف تھوڑی تھی, آج تکلیف پیشنٹ کو زیادہ بڑھ گئی ہے علاج شروع کرنے سے, صحیح علاج جو کتاب و سنت کا ہے رقیہ شرعیہ کے ذریعے سے. سمجھ لینا چاہیے کہ جن شیطان کو زیادہ تکلیف ہو رہی اور وہ مکاری کے طور پر بس بول رہا ہے کہ مجھے کچھ نہیں ہو رہا, انشاءاللہ یقین رکھیں اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہوگا. اور ایک مسئلہ ہے, اس جن شیطان پر سورہ حدید قرآن مجید میں 57 نمبر والا جو سورہ ہے, وہ سورہ کی جتنی تلاوت کر سکتے ہیں اس پیشنٹ پر کیجئے, وہ پیشنٹ کو سنائیے, جتنا سنا سکتے ہیں اس پیشنٹ کو سنائیے, اللہ رب العالمین کا فضل ہوگا, اللہ رب العالمین کا کرم ہوگا. کیوں سورہ حدید؟ سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ ناس تک 114 سوروں میں سورہ حدید جو 57 نمبر والا سورہ ہے, اس میں اللہ کے نام سب سے زیادہ ہیں. پورے قرآن میں سب سے زیادہ اللہ کے نام جو ہے وہ سورہ حدید میں ہے. تو اللہ کے ناموں کی قدرت سے انشاءاللہ جو ہے اس جن شیطان کو تکلیف ہوگی. اور اس میں ایک آیت بھی ہے سورہ حدید میں, وہ انزلنا الحدید فیہ بأس شدید ومنافع للناس, بے شک اللہ نے لوہے کو نازل کیا ہے, لوہے میں سختی ہے اور انسانیت کے لیے اس میں نفع ہے. اللہ نے کہا, یہ آیت کو جتنا زیادہ ریپیٹ کریں گے جن شیطان کو لوہے سے مارنے کے برابر مار پڑے گا انشاءاللہ. اس یقین کے ساتھ پڑھیے کہ قرآن سے اس جن شیطان کو مار پڑ رہی ہے اور انشاءاللہ جن شیطان نکل کے بھاگے گا اور یہ پیشنٹ شفا یاب ہوگا. ایسا یقین رکھے کرم اللہ کا ہوگا. کمزوری میں نہیں جانا چاہیے اور مایوسی میں نہیں جانا چاہیے کہ یہ کیا بھائی ہم اتنا پڑھ رہے ہیں اتنا سن رہے ہیں اس کے باوجود بھی یہ مسئلہ ہو رہا ہے, ایسا نہیں سوچنا چاہیے. امید ہے کہ اس سوال کا جواب اطمینان بخش رہا ہے. اور ایک سوال ہے کہ علاج کیا گیا تھا رقیہ شرعیہ کے ذریعے سے, جن شیطان نکل کر چلے گیا, کچھ دن طبیعت ٹھیک رہی, پھر کیفیت میں کچھ بگاڑ ہوا, اور پھر جب ویسی ہی کیفیت معلوم ہوئی تو پھر سے رقیہ کریں تو جن پھر سے ظاہر ہو گیا. جن پھر سے ظاہر ہو گیا, پہلے چلے گیا تھا, یہ مسئلہ کیا ہے؟ رقیہ شرعیہ کے ذریعے سے علاج کیے, بہت اچھا کیا الحمدللہ. دیگر اور جو ذرائع ہیں شرک اور بدعت والے وہ تو صحیح نہیں ہیں, رقیہ شرعیہ کے ذریعے سے علاج کیا گیا تھا, بہت اچھی بات ہے. جن شیطان نکل کر چلے گیا تھا پیشنٹ کے جسم سے, پیشنٹ کی کیفیت ٹھیک ہو گئی تھی, طبیعت ٹھیک ہو گئی تھی, اس کے باوجود پھر سے جن شیطان آ گیا ہے, کیفیت میں تبدیلی کچھ آنے کے بعد جب رقیہ کر کے چیک کرے تو پھر جن شیطان ظاہر ہوا ہے, یہ کیا مسئلہ ہے؟ یہ ہو سکتا ہے کہ جن شیطان نہیں نکل کے گیا ہو, چھپ گیا ہو, ایسا ہوتا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ راقی کے رقیہ کرنے پر یا پیشنٹ کے خود اپنے آپ پر رقیہ کرنے پر یا کچھ سی ڈی کے ذریعے سے آڈیو قرآت سننے پر
جن شیطان ظاہر ہوا, تکلیف میں آیا, بولا کہ میں نکل کے چلے جا رہا ہوں, مجھے تکلیف ہو رہی, مجھے کلمہ پڑھا دو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کلمہ پڑھ لیا, نکل کے چلے گیا. ایسا لوگوں کو سمجھ میں آیا, پیشنٹ کو سمجھ میں آیا کہ جی ہاں چلو الحمدللہ جن چلے گیا. کچھ دن وہ اپنی مکاری جو ہے نہیں کرتا ہے اور جسم میں ہی کہیں چھپا ہوا رہتا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نکل کے چلے بھی جاتا ہے اور آس پاس ہی رہتا ہے, جسم کے اندر نہیں رہتا, پھر داخل ہو جاتا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے, ہمارے تجربے میں یہ بات آئی ہے 2008 سے جو ہم رقیہ شرعیہ کے ذریعے سے علاج کر رہے ہیں الحمدللہ, تو اس میں کئی ایسے پیشنٹ سے ملاقات ہوئی جس میں ایسی کیفیتیں لوگوں نے بیان کیے اور ہوا بھی ہے. ہمارے ساتھ بھی کبھی ایسا رقیہ میں پیش آیا کہ جن بول رہا ہے کہ بس چلے جاتا ہوں, بہت تکلیف ہو رہی, کلمہ پڑھا دو, اور کلمہ پڑھا, اسلام قبول کرتا ہے بول کر بولا اور اسلام قبول کیا, دکھاوے کا, اور چلے گیا بول کر چلے گیا جیسی بات ہوئی. لیکن پھر ہفتے بھر میں ہی جو ہے پھر رقیہ کرنے پر پھر ظاہر ہو گیا. تو چکمہ دیتے ہیں, مکاری کرتے ہیں, بس دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہاں ہم چلے گئے. اب پھر جب دوبارہ ظاہر ہوا ہے, بولتا ہے کہ تم کس کو نکالے تھے, تم فلاں عبداللہ کو نکالے تھے, میں وہ نہیں ہوں, میں دوسرا ہوں, کتنوں کو نکالیں گے تم لوگ, اس کے پیچھے ایک لائن لگی ہوئی ہے, پورا بسیرا ہے ان کے گھر میں, اور تم ایک کو نکالو گے تو دوسرا داخل ہوگا, دوسرے کو نکالے گے تو اور داخل ہوتے جائیں گے, ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے, اس طریقے سے ایسے باتیں کرتے ہیں. ایسے مکار دھوکے دینے والے جنات کے لیے کیا کرنا چاہیے, دوبارہ پھر سے تکلیف شروع ہونے پر کیا کرنا چاہیے؟ کرنا یہ چاہیے, پیشنٹ کوتاہی نہیں کرنا نماز پڑھنے میں, نماز پابندی سے پڑھنا ہے پہلی چیز. دوسری چیز, صبح شام کے اذکار پڑھنے میں بھول ہوئی ہوگی, اگر سچ میں نکل کے گیا تھا پھر چکمہ دینے کے طور پر ہی گیا تھا, پھر داخل ہو گیا تو جو ہے اذکار کی پابندی نہیں ہوئی ہوگی, اس لیے جو ہے اس کو راستہ کھلا ملا, پھر داخل ہو گیا. اذکار کی پابندی کریں گے, قرآن کی تلاوت کریں گے, نمازوں کی پابندی کریں گے, پھر داخل نہیں ہو پائے گا. لیکن اگر ہو گیا ہے تو کیا کریں, جتنا ہو سکے نماز اور اذکار کے ساتھ قرآن پڑھیں. قرآن میں سے سورہ زخرف سورہ نمبر 43 آیت نمبر 74 سے 89 تک آیتوں کی تلاوت کریں. ان آیتوں میں جہنم کا ذکر, جہنم کے عذاب کا ذکر ہے, اور 74 نمبر والی جو آیت ہے سورہ زخرف کی, ان المجرمین فی عذاب جہنم خالدون, اس آیت کی تلاوت جتنا زیادہ کریں گے انشاءاللہ اتنا زیادہ اس جن شیطان کو تکلیف پہنچے گی. ترجمہ کیا ہے اس آیت کا, بے شک جو گنہگار ہوتے ہیں مجرم لوگ وہ جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. تو یہ آیت سے تکلیف کچھ زیادہ ہی ہوگی. اور سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185, اس کی بھی تلاوت جتنا زیادہ کریں گے. کیا ہے آیت, کل نفس ذائقۃ الموت, جتنا ہو سکے ان الفاظ کو دہرانا ہے, کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. اس آیت کو جتنا زیادہ پڑھیں گے اس جن شیطان پر, یعنی جو مسلط ہے کسی انسانی جسم پر, انشاءاللہ اس کو تکلیف ہوگی اور موت بھی آئے گی اللہ چاہے تو, نکل کے بھاگے گا. اور ایک آیت ہے سورہ قاف سورہ نمبر 50 آیت نمبر 19, وجاءت سکرۃ الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحید, اس آیت کو بھی جتنا ہو سکے ریپیٹ کریں گے تو انشاءاللہ اس کو موت آئے گی اس جن شیطان کو انسانی جسم میں, اور ہوا تو تکلیف نہیں برداشت کر کے بھاگ جائے گا تو مر بھی جائے گا. ایسا ہوا ہے ہمارے تجربے میں, بہت سارے ایسے کیسز ہیں علاج کے, جو جن ضد میں رہا مر گیا, مر جائے گا. ہر نفس کو موت کا مدہ چکھنا ہے, اللہ نے کہا ہے, جو ظلم کر رہا ہے ظالم اور پھر اپنی سرکشی, جو عنید پنا اپنا دکھا رہا ہے کہ تو کچھ بھی پڑھ لے, تو کیا بھی پڑھ لے, مجھے کچھ نہیں ہو رہا ہے اور میں اس کو تکلیف دے کر رہوں گا, ایسی مکاری والے اور سرکشی والے جو باتیں کر رہا ہے وہ جو ہے انشاءاللہ تکلیف میں آئے گا اللہ کے قرآن سے اور مرے گا. تو امید ہے کہ یہ جو سوال کیا گیا تھا کہ پہلے نکل گیا پھر دوبارہ داخل ہوا تو کیا کرے, تو اس کا جواب انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں اطمینان بخش رہا ہے. ایک اور سوال لیتے ہیں. سوال, رمضان کے مہینے میں جن شیاطین بند رہتے ہیں
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. لیکن جن پیشنٹس پر جن شیطان مسلط ہے وہ رمضان میں بھی ظاہر ہو رہا ہے پیشنٹ کے رقیہ سننے پر, یہ کیا مسئلہ ہے؟ ایک سوال آیا ہے, پھر سے ایک بار دہرا رہے سوال کو. رمضان کے مہینے میں جن شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں, حدیث نبوی ہے, تو جن پیشنٹس پر جن شیاطین مسلط ہے ان پر جب رقیہ سنایا جا رہا ہے رمضان کے مہینے میں, تب بھی وہ جن حاضر ہو رہا ہے. تو رمضان کے علاوہ حاضر ہو رہا ہے یہ تو ٹھیک ہے, سمجھ میں آ رہا ہے, لیکن رمضان میں جب جن شیاطین قید ہو جاتے ہیں پھر حاضر ہو رہا ہے, یہ کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ آسان ہے, حدیث کو سمجھ لیں, جواب حدیث میں ہی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جو ہے کہ آتاکم رمضان شہر مبارک, یعنی رمضان آیا ہے جو مبارک مہینہ ہے, اس میں اللہ نے تم پر روزے فرض کیا ہے اور جو ہے اس میں شیاطین کو بند کر دیا جاتا ہے, جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. یہ جو حدیث ہے لمبی, لیلۃ القدر کا بھی ذکر ہے اس میں, حدیث میں الفاظ یہ ہے کہ ماردۃ الجن, مارد جن جو ہے, مارد جن جن کا ذکر قرآن میں سورہ صافات میں ہے, وہ مارد جنات ہی قید کر دیے جاتے ہیں. سفیدت الشیاطین و مردت الجن, ایسے الفاظ ہے اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو وہ جو شیاطین جو قید کر دیے جاتے ہیں وہ مارد جنات ہوتے ہیں, بہت زیادہ طاقتور اور قوی ہیکل جنات جسے کہتے ہیں, وہ جنات جو ہے قید کر دیے جاتے ہیں. اس حدیث رسول سے ہمیں سبق ملا, جو عام جنات ہے وہ آزاد رہتے ہیں, شیطانیت اپنی کرتے ہیں رمضان میں بھی. تو سمجھنا چاہیے کہ کئی انسان جو شیطانی صفت ہے, جیسا کہ سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 112 سے سبق ملا, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِ. اس آیت کا ترجمے میں جو ہمیں سبق مل رہا ہے کہ شیاطین انسان میں بھی ہوتے ہیں, شیاطین جنات میں بھی ہوتے ہیں. تو رمضان میں جو انسان شیاطین صفت انسان ہے, شراب بھی پینے والوں کو ہم دیکھتے ہیں, آپ غور کرے ہوں گے کہ شیاطین صفت جو انسان غیر رمضان میں اپنی شیطانی حرکت کرتے ہیں وہ رمضان میں بھی شیطانی حرکت کرتے ہیں. تو اسی طریقے سے جنات جو عام جنات ہیں, ابلیس کے پیروکار ہیں, وہ اپنی شرارت کرتے ہیں رمضان میں بھی. جو صرف مارد جن شیطان ہے وہی قید کر دیے جاتے ہیں. سفیدت الشیاطین و مردت الجن, حدیث رسول سے ہمیں سبق ملا ہے. تو یاد رکھ لے کہ جو ہے قوی ہیکل جنات کے علاوہ جو عام جنات ہے وہ آزاد ہے رمضان میں, اور اگر کسی انسانی جسم میں مسلط ہے تو وہ جیسے غیر رمضان میں کسی انسانی جسم میں مسلط رہ کر تکلیف دے رہا ہے اور پھر اس انسان پر رقیہ پڑھا جا رہا ہے تو جن ظاہر ہو کر جو ہے تکلیف میں چلا رہا ہے, چیخ رہا ہے, ویسے رمضان میں بھی ظاہر ہو سکتا ہے رقیہ سن کر وہ, اور جو ہے تکلیف میں چیختا چلاتا ہے. تو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ رمضان میں یہ جو عام جنات ہے یہ قید نہیں کیے جاتے ہیں. امید ہے کہ انشاءاللہ اس سوال کا جواب اطمینان بخش رہا ہوگا. ناظرین, ایک اور سوال ہے, سوال علاج کے تعلق سے. نظر بد لگ جانے پر علاج جو بتایا گیا تھا کہ ایک صحابی نے وضو کرے اور دوسرے صحابی پر وہ وضو کا پانی ڈال دیا گیا, تو یہ تو معلوم ہو گیا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کیفیت پوچھنے سے صحابی رسول کو کہ عامر رضی اللہ عنہ کی نظر بد ان کو لگی. اب آج کیسے معلوم ہو سکتا ہے کہ جو ہے کس کی نظر بد لگی ہوگی؟ تو اب ایسی صورت میں کیا کیا جائے؟ ایسی صورت میں صحیح بخاری حدیث نمبر 5738 پر عمل کر لیا جائے. حدیث کیا ہے وہ سوال میں, عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ اور سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ دونوں ندی پر اترے نہانے کے لیے. سہل بن حنیف جب کپڑے کھولے, عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ ان کے جسم کو دیکھ کر ان کے جسم کی تعریف کی لیکن ماشاءاللہ نہیں بولے, اور وہ وہاں پر سہل بن حنیف بیمار ہو گئے, یعنی جب ندی سے باہر نکلے تو اپنے جسم کو گرم محسوس کیے اور پھر گھر پہنچ گئے, بہت زیادہ بیمار ہوئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابی رسول سے کیفیت پوچھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے کہا کہ فلاں ندی پر فلاں صحابی کے ساتھ ہم تھے, عامر بن ربیعہ کے ساتھ, اور پھر جو ہے ایسا انہوں نے کہہ دیا تھا, تب سے میں اپنے آپ کو جو ہے
تکلیف میں محسوس کر رہا ہوں. تو اللہ کے نبی سمجھ گئے اور پھر ان کو بلایا اور بولے کاش تم ماشاءاللہ کہہ دیتے تمہارے بھائی کو یہ تکلیف نہیں ہوتی. پھر اللہ کے نبی نے ان کو وضو کرنے کا حکم دیا. عامر رضی اللہ عنہ نے وضو کیے, ایک برتن میں پانی جمائے, پھر سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ کے جسم پر وہ پانی ڈال دیا گیا. تو جس کی نظر بد لگی اس کو وضو کرنا ہے, جس پر نظر بد لگی ان پر جو ہے پانی ڈال دینے کا ہے اس وضو کا. تو یہ حدیث 3888 سنن ابو داؤد کی. تو یہ حدیث تو سمجھ میں آ گئی کہ جی ہاں نظر بد لگ گئی کس کی, یہ بھی معلوم ہوا اور کس پر لگی یہ تو معلوم ہوا, لہذا وضو کر کے ڈالنا ہے. نہیں معلوم ہو کہ کس کی نظر بد لگی, ایسی سچویشن میں کیا کیا جائے. ایسی سچویشن میں صحیح البخاری حدیث 5738 نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, امرانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حکم دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے, اَن یُسْتَرْقَى مِنَ الْعَيْن, کہ ہم رقیہ کر دیں نظر بد لگ جانے والوں پر. تو نہیں معلوم کس کی نظر بد لگی تو رقیہ کر لیا جائے. رقیہ کیا ہے؟ رقیہ عربی ورڈ ہے, قرآنی آیتیں پڑھ کر دعائیں پڑھ کر دم کرنے کو رقیہ کہتے ہیں. قرآن میں شفا ہے ایمان والوں کے لیے, اللہ نے کہا ہے. قرآن میں سے سورہ فاتحہ پڑھ لیجئے, آیت الکرسی پڑھ لیجئے, سورہ اخلاص, سورہ فلق, سورہ ناس پڑھ لیجئے, اور وہ آیتیں جس میں شفا کا ذکر ہے, سورہ یونس آیت نمبر 10, قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین, یہ آیت ہے. اور سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 آیت نمبر 81-82, وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمۃ للمؤمنین ولا يزيد الظالمین الا خسارا, یہ پڑھ لیجئے, پڑھ کر دم کر لیجئے. انشاءاللہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہوگا. شفا کے لیے جو دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سکھائے, جیسے کہ اللہم رب الناس اذهب البأس واشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاءک شفاء لا یغادر سقما, یہ پڑھ لیجئے, جو 5742 نمبر والی حدیث صحیح بخاری میں ہے یہ دعا. تو یہ دعائیں, یہ آیتیں پڑھ کر دم کر لیں گے رقیہ کی نیت سے, اللہ رب العالمین سے شفا کی یقین کے ساتھ اللہ رب العالمین شفا دیں گے انشاءاللہ. تو امید ہے کہ اس سوال کا بھی جواب اطمینان بخش رہا ہوگا. دلائل کتاب و سنت سے جو ہم سنائے اس سے اطمینان ہونا ہی چاہیے. ناظرین, سوالات بہت سارے ہیں, میں کچھ ضروری بات لوگوں کے سامنے اس مسئلے سے سمجھا دوں کہ جو لوگ علم نجوم یعنی ایسٹرانومی, ایسٹرونوٹس جو ہے ان کی ایک الگ سٹڈی ہے, راستے کا معلوم کرنا سمندر میں, جو لوگ جو سفر کرتے ہیں تو تاروں کے ذریعے سے راستے کا معلوم کرنا وغیرہ, ٹھیک ہے, وہ نجومی میں نہیں آئے گا. جو جادو تک پہنچنے والی جو ہے علم نجوم ہے اس میں نہیں آئے گا. لیکن کچھ لوگ آج بھی ہوروسکوپس بول کے کچھ نیوز پیپرز میں آتا ہے اس میں جو ہے بلیف رکھتے ہیں, یعنی یقین رکھتے ہیں کہ ہمارا یہ ہے اور تمہارا وہ ہے, اور پھر اس طریقے سے بھی یقین رکھتے ہیں تاروں میں کہ فلاں تارے سے یہ ہم کو فائدہ حاصل ہوگا. یہ سب چیزیں درست نہیں ہیں. علم عدد کچھ لوگ کرتے ہیں یہ بھی درست نہیں ہے, یعنی آپ کا نام, آپ کی والدہ کا نام لے کے کچھ آپ کے ناموں پر جو نمبر آتا ہے, نام کون سے حروف سے بنا, وہ حروف پر, وہ حرف پر کون سا نمبر آتا ہے, وہ نمبرنگ ڈال کے اس کو ایڈیشن, سبسٹریکشن, ملٹیپلیکیشن, جو کچھ بھی کر کے علم العدد کرتے ہیں اور پھر اس کے ہند سے بناتے ہیں, یہ درست نہیں ہے, یہ کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے. علم رمل ہے اور بہت سارے ایسے علوم ہیں جو علوم شرعیہ سے نہیں ہے, یعنی قرآن اور حدیث سے ثابت نہیں ہے. لوگ جاتے ہیں ایسوں کے پاس اور اپنا ایمان خراب کرتے ہیں, نہیں جانا چاہیے. قرآن پڑھیے, احادیث رسول پڑھیے. اللہ نے قرآن میں کہا سورہ صاد سورہ نمبر 38 آیت نمبر 29, کتاب انزلناہ الیک, کتاب نازل کے ہم نے آپ کی طرف, مبارکن, جو بابرکت ہے, لیتدبروا آیاتی, تاکہ اس کی آیتوں میں تدبر کیا جائے, غور و فکر کیا جائے, ولیتذکر اولو الالباب, اور اس سے نصیحت تو وہ حاصل کرتے ہیں جو دانش مند ہیں. ناظرین, اپنے آپ کو دانش مند بنائیے, عقل مند بنائیے. کتاب و سنت جب پڑھیں گے تو ذہن کھلے گا, اور پھر خرافات جو لوگ بیان کر رہے ہیں ان خرافات سے ہم بچے رہیں گے. جو لوگ لبادہ اڑے ہوئے ہیں اسلام کا اور گمراہ کر رہے ہیں مسلمانوں کو, عجیب و غریب فال کھلانے کے نام پر, اور جو ہے بہت سارے ایسے چیزوں کے نام پر کہ ہم غیب جانتے ہیں وغیرہ,
اور ہم یہ سب چیزیں بتا سکتے ہیں, گمشدہ چیزوں کے بارے میں بتا سکتے ہیں, یہ سب نہیں بتا سکتے, گمراہ کرتے لوگوں کو. تو ایسے لوگوں کے پاس جانے سے بچیں گے, قرآن اور حدیث پر غور و فکر کریں گے تو قرآن حدیث کا علم حاصل کریں گے, انشاءاللہ بچیں گے. قرآن حدیث منزل من اللہ ہے, یہ صرف قرآن نازل ہوا لوگ کہتے ہیں. یاد رکھیں قرآن کے ساتھ اس کی تفسیر حدیث رسول بھی اللہ نے نازل کیا ہے. دلیل سنن ابو داؤد حدیث نمبر 4604 ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی مقدام بن معد کرب رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ, آگاہ ہو جاؤ مجھے عطا کیا گیا ہے کتاب اور اس جیسی ایک چیز اس کے ساتھ, یعنی قرآن, اور قرآن جیسی ایک چیز اس کے ساتھ یعنی حدیث رسول. قرآن اور حدیث پڑھیں گے تو یہ گمراہ کرنے والوں کے پاس ہم نہیں جائیں گے, گمراہ کرنے والوں کے پاس جو مسلمان لوگ جا رہے ہم ان کو بھی بچانے والے بن سکتے ہیں انشاءاللہ, اگر ہم قرآن حدیث پر غور و فکر کریں گے. اور جو قرآن حدیث پر غور و فکر کرتے نہیں پڑھ رہے, صرف ثواب کی نیت سے پڑھ رہے, ان کو ہم سمجھائیں گے کہ دیکھیے قرآن یہ سمجھاتا ہے, حدیث رسول یہ سمجھاتی ہے, یہ سبق ہمیں مل رہا ہے کتاب و سنت سے, آپ بچیے ایسی جگہ نہ جائیے. ہم بھی سمجھانے والے بنیں گے انشاءاللہ. کیونکہ صحیح بخاری میں بلغ عنی ولو آیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تم لوگ تبلیغ کرو مجھ سے اگر ایک بھی آیت تم تک پہنچی ہو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کردہ پورا قرآن ہمارے پاس موجود ہے, پڑھیں, ترجمے کے ساتھ پڑھیں, تفسیر پڑھیں, تفسیر ابن کثیر پڑھیں, تفسیر طبری پڑھیں, انشاءاللہ وہ تفسیر پڑھیں جو تفسیر بالراوی ہے, کسی آیت کی تفسیر کر رہے ہیں صحابی رسول کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کے بارے میں ایسا سمجھایا, کوئی صحابی رسول کوئی آیت کا معنی مفہوم بیان کر رہے ہیں, جیسے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ, پھر ان کے شاگرد لوگ تابعین وغیرہ, یہ جو روایت کردہ جو تفسیر ہے یہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ گمراہ نہیں ہوں گے, قصے کہانیوں سے بچے رہیں گے انشاءاللہ. ناظرین قرآن اور حدیث کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا حجۃ الوداع کے موقع پر, مستدرک الحاکم نام کی حدیث کی کتاب میں حدیث نمبر 318 ہے, عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ جو سگے چچیرے بھائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے, انہوں نے فرمایا کہ نبی نے حجۃ الوداع کے موقع پر یہ فرمایا تھا, انی قد ترکت فیکم ما ان اعتصمتم به فلن تضلوا ابدا, میں تم میں, انی ترکت فیکم, میں تم میں جو چھوڑ رہا ہوں, ما ان اعتصمتم به, جو اسے مضبوطی سے پکڑ لے گا فلن تضلوا ابدا, وہ ہمیشہ کے لیے گمراہ نہیں ہوگا. تو ہمیں چاہیے کہ قرآن اور حدیث کو مضبوطی سے ہم پکڑ لیں, پھر کبھی کوئی گمراہ ہمیں نہیں کر سکتا. اور جو لوگ گمراہ ہیں ہم ان کے پاس جا کے کتاب و سنت سمجھائیں گے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا انی قد ترکت فیکم ما ان اعتصمتم به فلن تضلوا ابدا, اللہ کے نبی کی حدیث کو ہم سمجھا سکیں گے انشاءاللہ. اللہ کا فضل و کرم ہوگا, دنیا میں بھی ہمیں اجر و ثواب ملے گا, آخرت میں بھی جو ہے ہمیں جنت ملے گی اللہ سے. تو ناظرین ہمیں کتاب و سنت سے جو ایمان اور جو عمل, جو اخلاق سیکھنے مل رہا ہے اور اس پر عمل کرنے مل رہا ہے, کتاب و سنت سے حاصل کریے, ادھر ادھر نہ بھٹکیے. گمراہ کرنے والے بہت سارے لوگ ہیں, گمراہ کرنے والوں کے راستے پہ نہ جائیے. جو گمراہ ہو رہے ہیں ہمیں ان کو گمراہی سے نور کے طرف لانا ہے, جو کتاب و سنت سے ہمیں نور والا راستہ مل رہا ہے, ہدایت والا راستہ مل رہا ہے. سامعین انشاءاللہ باتیں اور بہت ساری ہیں جو ہے اس سبجیکٹ پر جن جادو کے, آئندہ نشستوں میں اور بہت ساری نئی معلومات کے ساتھ پھر ہم حاضر ہوں گے. آج کی نشست کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے, ہمیں اجازت دیجئے اور پھر ہم انشاءاللہ نئے انداز میں پھر سے نئے سبجیکٹ کو جن جادو کے نئے انداز میں لے کر پھر سے حاضر ہوتے ہیں. تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں آپ سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.